दोस्तों आज की इस वीडियो में बात होगी भारत के इतिहास के 5 ऐसे मुस्लिम योद्धाओं के बारे में कि जिनको भारत के पूरे इतिहास का सबसे बहादुर और सबसे ताकतवर योद्धा माना जाता है। ये पांचों के पांचों योद्धा इतने ज्यादा ताकतवर थे कि इनके दौर में इनके दुश्मन इनसे लड़ना तो दूर बल्कि इनसे लड़ने के बारे में सोचने से भी घबराया करते थे। अपने दुश्मन की बड़ी से बड़ी फौज को अपनी छोटी सी फौज की मदद से चंद लम्हों के अंदर ही हरा देना इन योद्धाओं के लिए चुटकियों का काम हुआ करता था। तो दोस्तों इन टॉप 5 योद्धाओं की लिस्ट में 5वें नंबर पर नाम आता है ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर का। वही ज़हीरुद्दीन बाबर कि जिसने 1526 में हमारे देश भारत में मुगल सल्तनत की बुनियाद रखी थी और इसी मुगल सल्तनत ने ही हमारे देश भारत पर आगे चलकर लगभग 300 साल से भी ज्यादा लंबे वक्त तक राज किया था। दोस्तों हम लोग ज़हीरुद्दीन बाबर की बहादुरी का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि ज़हीरुद्दीन बाबर ने सिर्फ और सिर्फ 12 साल की उम्र में ही अपने वालिद यानी फादर की मौत के बाद विरासत में मिली हुई हुकूमत को संभालना शुरू कर दिया था। और 1526 में भी जब वो भारत को जीतने के इरादे से आया था तो उसके पास सिर्फ और सिर्फ 13 से 15 हजार की ही फौज मौजूद थी। लेकिन उसके बावजूद भी उसने इतनी छोटी सी फौज की मदद से ही इब्राहिम लोदी की लगभग 1 लाख की फौज को हरा दिया था और हराने के बाद एक ताकतवर सल्तनत की बुनियाद भी रख दी थी। सिर्फ पानीपत की पहली लड़ाई ही नहीं बल्कि 1526 से लेकर 1530 तक बाबर ने एक के बाद एक लगातार कई जंगें लड़ी और हर जंग में ही बाबर को फतह नसीब हुई। साथ ही साथ दोस्तों आपकी नॉलेज के लिए ये भी बताते चलें कि ज़हीरुद्दीन बाबर ही इतिहास का वो पहला इंसान था कि जिसने हमारे देश भारत में तोपों का इस्तेमाल किया था। यानी बाबर से पहले भारत देश में किसी भी जंग में तोपों का इस्तेमाल नहीं किया गया था और न ही भारत के लोगों ने इस तरह के किसी भी हथियार को पहले कभी देखा था। मगर बदकिस्मती से जिस सल्तनत को कायम करने के लिए ज़हीरुद्दीन बाबर ने अपना पूरा जोर लगा दिया था उस सल्तनत पर राज करने के लिए ज़हीरुद्दीन बाबर ज्यादा लंबे वक्त तक जिंदा नहीं रह सका और 1530 में ही यानी सिर्फ और सिर्फ 4 साल राज करने के बाद ज़हीरुद्दीन बाबर का इंतकाल हो गया था। दोस्तों इस लिस्ट में चौथे नंबर पर नाम आता है शेरशाह सूरी का। वही शेरशाह सूरी कि जिन्होंने सूर सल्तनत की बुनियाद रखी थी। शुरू में तो शेरशाह सूरी मुगल सल्तनत के पहले हुक्मरान यानी ज़हीरुद्दीन बाबर की फौज के एक सिपाही हुआ करते थे और बाबर के अंडर ही में काम किया करते थे। मगर फिर बाद में धीरे धीरे उन्होंने खुद अपनी एक अलग आजाद रियासत की बुनियाद रख दी थी। भले ही दोस्तों शेरशाह सूरी ने हमारे देश भारत पर एक छोटे से वक्त के लिए ही राज किया था लेकिन इतने छोटे से वक्त में भी उन्होंने ऐसे बड़े बड़े काम कर दिए थे कि जो बड़े बड़े हुक्मरान सैकड़ों सालों में भी नहीं कर पाए थे। आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि आज के दौर में हमारे देश भारत में रुपया नाम की जो करेंसी चलती है इसको भी सबसे पहले हमारे देश भारत में शेरशाह सूरी ने ही चलाया था। इसके अलावा भारत देश में डाक सर्विस का इस्तेमाल करने वाला पहला शासक भी शेरशाह सूरी को ही माना जाता है। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि ग्रैंड ट्रंक नाम का मशहूर रोड भी शेरशाह सूरी ने ही बनवाया था। आप लोग शेरशाह सूरी की बहादुरी का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि एक दौर ऐसा भी आया था कि जब शेरशाह सूरी ने अपनी बहादुरी के दम पर मुगल सल्तनत को हमारे देश भारत से पूरी तरह से खत्म कर दिया था। मगर शेरशाह सूरी की मौत के बाद जब उनकी सल्तनत को उनके बेटों ने संभाला तो बाबर के बेटे यानी हुमायूं ने एक बार फिर से अपनी खोई हुई सल्तनत को दोबारा हासिल कर लिया था और इस तरह से मुगल सल्तनत की एक बार फिर से हमारे देश भारत में वापसी हो गई थी। दोस्तों इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम आता है औरंगजेब आलमगीर का। वही औरंगजेब आलमगीर कि जिसको भारत के इतिहास का सबसे ताकतवर बादशाह भी माना जाता है क्योंकि औरंगजेब आलमगीर ने अपने बाप दादा से विरासत में मिली हुई मुगल सल्तनत को इतने बड़े इलाके पर फैला दिया था कि जितने बड़े इलाके पर मुगल सल्तनत अपने इतिहास में कभी नहीं फैली थी। यानी ना तो औरंगजेब आलमगीर से पहले कभी मुगल सल्तनत इतने बड़े एरिया पर फैली हुई थी और न ही उसके बाद कभी फैल सकी थी। और इस हद से ज्यादा बड़ी सल्तनत पर औरंगजेब आलमगीर ने लगभग 40 से 50 साल तक लगातार राज किया था
اس دور میں اورنگزیب عالمگیر کے پاس دنیا کی سب سے طاقتور فوج موجود تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس دور میں اورنگزیب عالمگیر بڑی سے بڑی طاقتور فوج سے بھی نہیں ہارا کرتا تھا، بلکہ جس جنگ میں بھی اورنگزیب عالمگیر نے چھلانگ لگائی اس میں جیت ہی ان کا مقدر بنی۔ دوستو، اورنگزیب عالمگیر کے دور میں امیری کے معاملے میں بھی بھارت نے سارے ریکارڈ توڑ دیے تھے۔ اس دور میں دنیا کی 25% دولت تو صرف اور صرف بھارت دیش ہی میں موجود تھی۔ دنیا کی بڑی سے بڑی طاقتور سلطنتیں بھی اورنگزیب عالمگیر سے قرض لیا کرتی تھیں۔ اس دور کی دنیا کی بڑی سے بڑی امیر سلطنتوں کی کرنسی بھی بھارت کی کرنسی کے سامنے کوئی ویلیو نہیں رکھا کرتی تھی، مگر بدقسمتی سے اورنگزیب عالمگیر مغل سلطنت کے آخری طاقتور بادشاہ ثابت ہوئے، کیونکہ ان کے بعد جتنے بھی بادشاہوں نے جنم لیا وہ اس بڑی سلطنت کو نہیں سنبھال سکے، اور دھیرے دھیرے یہ سلطنت ہمارے دیش بھارت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ دوستو، اس لسٹ میں دوسرے نمبر پر نام آتا ہے ٹیپو سلطان کا، وہی ٹیپو سلطان کے جن کو ان کے اس آخری مشہور جملے کی وجہ سے بھی جانا جاتا ہے کہ جو جملہ انہوں نے اپنی زبان سے اس وقت کہا تھا کہ جب وہ اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہے تھے، اور وہ جملہ یہ تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے کہیں بہتر ہے۔ دوستو، ٹیپو سلطان کو انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہونے والا بھارت کا پہلا حکمران بھی مانا جاتا ہے، یعنی ان سے پہلے بھارت کا کوئی بھی حکمران انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید نہیں ہوا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ 1799 میں ٹیپو سلطان کے شہید ہوتے ہی انگریزوں نے بڑی تیزی کے ساتھ بھارت پر قبضہ کرنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ جب تک ٹیپو سلطان زندہ رہے تھے تب تک انگریز یہ کام کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے تھے۔ انگریزوں نے ٹیپو سلطان کو ہرانے کی ایک لمبے وقت تک بہت کوشش کی تھی، لیکن جب ان کو یہ محسوس ہو گیا تھا کہ وہ کھلے میدان میں ٹیپو سلطان کو نہیں ہرا پائیں گے، تو پھر انہوں نے وہی طریقہ استعمال کیا تھا کہ جو وہ پہلے سے کرتے آ رہے تھے، اور انہوں نے ٹیپو سلطان کے محل میں ہی غداروں کو ڈھونڈنا شروع کر دیا تھا۔ دھیرے دھیرے انگریزوں نے ٹیپو سلطان کے محل میں موجود ایسے بہت سارے بھارت کے لوگوں کو ہی خرید لیا تھا کہ جو اندرونی طور پر ٹیپو سلطان سے غداری کر رہے تھے، اور ان غداروں کی مدد سے ہی انگریز 1799 میں ٹیپو سلطان کو گھیر کر شہید کرنے میں کامیاب ہو پائے تھے۔ دوستو، ٹیپو سلطان کو بھارت کے اتہاس کا پہلا راکٹ مین بھی مانا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے ہی انگریزوں کے خلاف جنگ میں پہلی بار انڈیا میں راکٹ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا تھا۔ اتہاسکاروں کی مانے تو انگریز اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ جب تک ٹیپو سلطان زندہ ہے تب تک ہمارے لیے بھارت پر راج کرنا ایک ناممکن بات ہے۔ دوستو، اس لسٹ میں نمبر 1 پر نام آتا ہے سلطان علاء الدین خلجی کا۔ سلطان علاء الدین خلجی سلطنت کے دوسرے اور سب سے طاقتور سلطان تھے۔ علاء الدین خلجی نے ویسے تو اپنی دور حکومت میں بہت بڑے بڑے کام کیے، لیکن جس چیز کے لیے وہ اتہاس میں سب سے زیادہ مشہور ہیں وہ تھا پورے بھارت دیش کی خطرناک منگول فوج سے حفاظت کرنا، کیونکہ دوستو یہ بات تو ہم سبھی لوگ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ایک دور ایسا بھی آیا تھا کہ جب منگول نام کی ایک خطرناک آندھی نے ہماری آدھی سے زیادہ دنیا کو برباد کر دیا تھا۔ منگول نام کی یہ فوج اتنی زیادہ خطرناک تھی کہ جس علاقے یا پھر جس شہر کو بھی یہ فتح کیا کرتے تھے اس شہر میں سانس لینے والا انسان تو دور بلکہ کھیتوں میں لہرانے والی ہریالی بھی نہیں بچا کرتی تھی، یعنی یہ لوگ جیتے ہوئے شہر میں سب سے پہلے سانس لینے والے انسانوں اور جانوروں کو ختم کیا کرتے تھے، اور اس کے بعد پورے کی پوری آبادی میں ہی آگ لگا دیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے شہر میں ہریالی بھی نہیں بچا کرتی تھی۔ منگول نام کی اس فوج نے اپنے دور میں جس جس بڑے شہر کو فتح کیا تھا وہ شہر پوری طرح سے برباد ہو گیا تھا، یعنی دوستو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس دور میں ڈر اور خوف کا دوسرا نام ہی منگول ہوا کرتا تھا۔ تو دوستو ایسی خطرناک منگول فوج سے سلطان علاء الدین خلجی نے بھارت دیش کی نہ صرف ایک بار بلکہ لگاتار کئی بار حفاظت کی تھی، اور ہر بار منگولوں کو اتنی بری طرح سے ہرایا تھا کہ ان لوگوں کے ہوش اڑ گئے تھے، کیونکہ وہ لوگ تو سلطان علاء الدین خلجی سے لڑنے سے پہلے یہ سوچا کرتے تھے کہ شاید اس دنیا میں ہم کو ہرانے والا پیدا ہی نہیں ہوا ہے، لیکن سلطان علاء الدین خلجی نے منگولوں کے اس گھمنڈ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے توڑ دیا تھا۔
فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔